أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تحفہ یا علی وجہ اللہ کریم مدد تمام میرے بہن اور بھائی دیکھنے والوں کو السلام علیکم گزشتہ دنوں سے میں اپنے چینل پر کچھ ویڈیو نہیں ڈال پا رہا کچھ آزمائشات کی وجہ سے تو انشاءاللہ تعالی بحق محمد و اہل بیت محمد علیہ السلام میں پوری کوشش کروں گا کہ تمام مومنین تک اور تمام ہمارے مسلمان بھائیوں تک پتھروں کے حوالے سے وہ حقائق بیان کیے جائیں کہ جس سے ان کے رزق معرفت اور رزق دنیا میں خیر و برکت ہو اور میری مکمل کوشش ہے اس چینل پہ کہ وہ اقوال پیش کیے جائیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو پتھروں کے بارے میں فرمائے ہیں دھات چاندی کے بارے میں فرمائے تو انشاءاللہ تعالی میں جلد سے جلد اپنی نئی ویڈیو سے آپ کو کروں گا السلام علیکم